جی جہانگیر بھائی، جیسے آپ کو میں پہلے بھی بتایا کہ یہ جرنی جو ہے یہ 25 سال کی میری جرنی ہے، اور ہم نے یہاں سے پہلے صرف ایکسپورٹ کا شروع کیا تھا، مینگو اور ایووکاڈو، لیکن 10-15 سال پہلے ہم نے ایووکاڈو کی فارمنگ شروع کی ہے، اور اللہ کا شکر ہے کہ کینیا کے اندر ہمارے پاس 2 سے 2,500 ہیکٹر ایووکاڈو فارمنگ ہے، اور اس کے علاوہ ہم تنزانیہ میں بھی کر رہے ہیں۔ پہلے فریش ایکسپورٹ کرتے تھے، ابھی 3-4 سال پہلے ہم نے اس کا آئل بھی شروع کیا۔ آئل کے بھی ابھی ڈاکٹر صاحب بتا چکے ہیں، کافی بینیفٹ ہیں، فریش کے بھی بینیفٹ ہیں۔ تو ابھی انشاءاللہ ہمارا پلان یہ ہے کہ بہت جلد ہم اس سپر فروٹ کو ہم پاکستان لے کے جا رہے ہیں، اور پاکستان کی عوام انشاءاللہ بہت جلدی یہ فروٹ کو کھائے گی، دیکھے گی۔ تھینک یو۔ انشاءاللہ۔ اچھا، جائز رکھیں۔ آصف بھائی یہ بتائیے گا کہ آپ کو یہاں افریقہ میں اور کینیا میں کنگ آف ایووکاڈو کہا جاتا ہے، تو وہ کیوں آپ کو کنگ آف ایووکاڈو کہا جا رہا ہے؟ کوئی اس کا تھوڑا سا بتائیں گے پلیز لوگوں کو؟ سر یہ لانگ جرنی ہے، جیسے میں نے پہلے بتایا کہ یہ سفر 25 سال پہلے شروع ہوا تھا۔ اللہ کا شکر ہے کہ ابھی ہم کینیا میں بلکہ پورے افریقہ ریجن میں وی آر دا ٹاپ ایکسپورٹر آف فریش ایووکاڈو اینڈ ایووکاڈو آئل۔ وی آر نمبر 2 ایووکاڈو آئل ایکسپورٹر فرام دا ورلڈ۔ اچھا، اس وقت آصف بھائی ہم یہاں پہ دیکھیں جی فروٹ لگا ہوا ہے جی یہ ایووکاڈو، اگر آپ ذرا دکھا سکیں تو یہ بالکل اسی طرح کا فروٹ ہے جیسے ہمارے یہاں مینگو ہوتا ہے، اور مینگو گروئنگ اسی طرح سے اس کی گرو ہو رہا ہے۔ یہ یہاں پہ ہم اس کو تھوڑا سا توڑ سکتے ہیں اس کو؟ بالکل توڑ سکتے ہیں۔ یہ دیکھیں جی، یہ بالکل جو ہے اسی طرح کا بالکل فروٹ ہے، گرین فروٹ ہے یہ بیسیکلی، اور اس کے اندر بالکل شوگر بھی نہیں ہے، ہارٹ کے لیے ٹونک ہے، آپ کی گٹ ہیلتھ کے لیے ٹونک ہے، اور آپ کے کولیسٹرول، بیڈ کولیسٹرول کو یہ لوور کرتا ہے، اور یہ بہت جلد ہم لے کے آ رہے ہیں پاکستان میں۔ ڈاکٹر صاحب آپ کو یہاں آ کے فارمنگ دیکھ کے آپ کو کیسا لگا؟ دیکھیں سب سے اچھی بات یہ ہوتی ہے جب R&D کی جاتی ہے نا، ریسرچ، تو آپ گراؤنڈ پہ جائیں۔ آپ کوئی بھی برانڈ، جیسے ہم فشیٹو کے گراؤنڈ سے آتے ہیں، کوئی بھی برانڈ کرنے لگے ہیں، ہم نے جتنے بھی ہم نے برانڈز کیے ای کامرس میں، آپ نے، ہم گراؤنڈ لیول پر جا کے جب آپ کام کرتے ہیں تو اب ایک پاکستانی ہے، تعلق بھی ہم تینوں کا ساؤتھ پنجاب سے ہے، اور یورپ اپنی صحت بچا رہا ہے اس ایووکاڈو سے، تو وائی ناٹ وی ہم، اور انہوں نے بھی ایک ہمارے ساتھ ایک اور پرومس بھی کیا کہ ساری لاجسٹکس کو مینیج کرتے ہوئے ہم یہ عام آدمی کی دسترس میں پہنچائیں گے، اس کے آئل کو، اس کے فروٹ کو، اس کی ایڈٹ ویلیو ایڈ اس کو کر کے افورڈیبل بنائیں گے، افورڈیبل بنائیں گے کہ آپ کی دسترس میں ہوگا۔ یہ نہیں ہے کہ یہ 5,000 روپے آپ کلو کہہ ہے۔ رہے ہیں کہ آصف بھائی اس میں پاکستانی عوام کے لیے خصوصی ڈسکاؤنٹ پیکج دیں گے، اس میں رعایت دیں گے یہاں سے، اور افورڈیبل بنائیں گے تاکہ وہ اپنے ملک میں نہیں جا سر، سکیں۔ ہم اس کو لانچ کریں گے ایز اے پرومو۔ ہم 1 سال فرسٹ جو ہمارا پہلا سال ہوگا ایکسپورٹ کے لیے، وہ ہم بغیر پروفٹ کے کریں گے۔ واہ، یہ تو بہت بڑی بات بغیر ہے۔ پروفٹ کے کریں گے جی۔ اچھا بڑی بات۔ آصف بھائی یہ بتائیے گا کہ یہ ایک پودا جو ہے اس وقت جس طرح سے ہم آم کا کہتے ہیں